आउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल पर शाहिद रिएक्शन। जो हमारे चैनल पे नहीं है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दिया करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। अल्लाह ताला आपको हमें हमेशा खुश रखे, बात रखे, बुरी शोरतों से चाहे सुखी सुकून और सेहत तंदुरुस्ती वाले दिन की आमीन सुमा से दुआ के साथ मुझे सबसे पहले तो एक बुरी खबर। पहले तो हम अपने लाहौर की खबरें सुनाते हैं, लेकिन सुबह सबसे पहले मेरी आंखों के सामने असलम वीर की वीडियो गुजरी, जहां वो दिखा रहे थे कि उनके इलाके में आग लगी और वो कह रहे थे वो आग बुझ नहीं रही। फिर मैंने अली वीर और उमेरा की वीडियो देखी जिसमें अली वीर बता रहे हैं कि यहाँ इतनी ज़्यादा आग लगी और ये लोग मतलब कि मिट्टी डाल रहे हैं, पानी डाल रहे हैं, तो इससे आग बुझ नहीं रही क्योंकि शायद पेट्रोल वाले टैंकर को आग लगी है, क्योंकि मुझे सही से पता नहीं चला। बाद में अली भी बता रहा था कि लाखों का नुकसान हुआ क्योंकि उसमें बहुत ज़्यादा था, मतलब कि ये पेट्रोल था, इस वजह से ये आग बुझ नहीं रही थी। फिर उसने कहा कि 1122 वाले आए हैं तो आप देख लें, जब उन्होंने पानी डालना शुरू किया है ना तो अब धुएँ का रंग भी और हो गया है। नहीं तो पहले आग वाला धुआं जल रहा है, मतलब जिस आग जलती है तो धुआं पीला पीला निकल रहा था ना, फिर बाद में जो उन्होंने दिखाया तो धुआं काला होना शुरू हो गया। तो बता रहा था बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ और दिखा रहा है जी शायद मेरा कि तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई। असलम भी बैठे हुए थे और अली भी मेरा का सर दबा रहा था। फिर बाद में जो उन्होंने नाश्ता किया तो जहाँ वो चाय बना के और केक खा रहे, बाद में मैंने देखा तो मेरा माशाल्लाह ठीक शाश बैठी तरबूज काट रही थी, जहाँ अलीवीर बता रहा था कि जी ऐसी तो कभी भी काट के नहीं सिखाते, नो जिंदाबाद। वो कभी पुराने वक्तों की बात है जब लोग इस तरह तरबूज लेते और मतलब ये जो नाले पानी के चलते थे उसमें डबो के रख लेना, जब ठंडा हो जाना तो फिर उसको बीच में कुछ लोग तो छुरी से काटते, कुछ लोग बताते हैं जी उसको इस तरह मुक्का मारना और उसको फोड़ लेना, फोड़ के तो बाद में जी उस तरह निकाल के खाते रहना। जदीद दौर है, आजकल वो चीज़ें कहाँ रह गई। अब इस तरह की कोई हरकत करे तो वैसे ही बंदा कहता है कि इसको तमीज़ ही नहीं है खाने की। बंदा फ्रूट्स कुछ भी है उसको अच्छी तरह साफ़ सुथरा करता है, धोता है, छुरी के साथ काट के, साथ में दो प्लेट्स रखता है, एक प्लेट में काट के दूसरी प्लेट जो छिलकों के लिए रखी जाती है। पढ़ने लिखने का क्या फ़ायदा जब इंसान को शऊर ही ना आया। तो बोली भी एक पुरानी बात बता रहे थे, लेकिन जब बच्चे अल्लाह ताला देता है ना तो फिर हर माँ बाप सोचता है कि इनको हम अच्छे से अच्छी तरबियत, अच्छे से अच्छे इनका खाना पीना हर चीज़ सिखाए। अभी तो अपने दौर की बात करता है ना जी, अल्लाह ताला साहिब औलाद करे सबको। तो वैसे तो हमने भी वो दौर को नहीं देखा जहाँ बैठ के, क्योंकि हम लोग शुरू से शहरों के रहने वाले हैं, तो मतलब कहे, लेकिन ये सुनी हुई है बात के पुराने ज़माने के लोग ऐसे किया करते थे, पुराने ज़माने के। लेकिन अली वीर कह रहा जी हम खुद ऐसे खाया करते थे, तो हो सकता है वो इस तरह खाते हों। तो जी महविश पे जो मुझे बड़े कमेंट आ रहे हैं और काफ़ी लोग कह भी रहे हैं कि महविश ने खुद अपनी ऑडियंस के साथ करवाई है बदतमीज़ी। और मैं एक वीडियो भी देख रही थी और मैं कमेंटों पे भी सुन रही हूँ कि जिस तरह अली वीर अपने ऑडियंस में जो गलत कमेंट करते हैं उनके साथ बदतमीज़ी करता है, तो सेम इसी तरह मैं तो कह रही थी कि ये जो है फ़ियाल ये बड़े अच्छे तरीके से जवाब देता है, लेकिन ये जो कमेंटों पे लोगों के साथ जब जाके लड़ाई कर रहा है तो उनसे काफ़ी बदतमीज़ी कर रहा है। तो कह रहे हैं जी जो अच्छे इस तरह के कमेंट आ रहे हैं उनको कितने लाइक्स मिल रहे हैं, और ये जाके जहाँ बदतमीज़ी कर रहा है लोगों के साथ तो इसको बिल्कुल लोग पसंद नहीं कर रहे। देखिए ना, जब हम काम कर रहे होते हैं ना तो देखने वाले की मर्ज़ी होती है कि वो हमें किस तरीके से देख रहा है और किस तरीके से पसंद कर रहा है। तो ये सारा फैलाया था इसने आगे बैठ के करने, तो मैं बताया है ना फिर वो किसको कर रहा था टारगेट के। मुझे तो इस तरह के जब आते हैं कमेंट तो मैं उनको मतलब हटा देता हूँ, डिलीट कर देता हूँ, तो कौन नहीं करता। तो ये मतलब कि यही लगा के रखती है ना, ज़ाहिर है जो लोग इससे प्यार करते हैं। तो अभी मैं देख रही थी काफ़ी लोग कह रहे हैं कि तुम अपने बच्चे को संभालो, अपने बच्चों को देखो किस तरह मजाक उड़ा रहे हैं, सारे हंस रहे हैं, कोई कुछ कर रहा है कोई कुछ कर रहा है। तो मतलब देखा जाए तो जिस तरह फ़ियाज़ प्यार करता है, अब वो भी हंसती है आसिया क्योंकि उसका बनता है। अब फ़ियाज़ जो है वो अनाया फातिमा से ज़्यादा प्यार करता है, हीरा से नहीं करता। तो हर बंदे को अपनी औलाद प्यारी होती है, ठीक है बंदा प्यार करता है, लेकिन अगर दो बच्चे हमेज हैं तो एक बच्चे को ज़्यादा तरजीह दी जाए और एक बच्चा जो जिसके साथ डबल रिश्ते हो, वो भाभी भी हो, साली की बेटी भी, मतलब उसकी साली की भी बेटी हो, भाई की भी बेटी हो, तो उनके दिल में तो जाहिर है बुरा लगता उनको होगा ना।
تو پیاری ہے بچی. عنایا کا کلر تھوڑا سا صاف ہے تو وہ جو ہے اس کا کلر مطلب اس کا رنگ تھوڑا سانولا, لیکن نینکش تو اس کے ہیرا کے بھی بڑے پیارے ہیں. لیکن جو بچے تو معصوم ہوتے ہیں نا, وہ تو ظاہر ہے اپنی معصومیت سے پیار لیتے ہیں. لیکن اس نے صاف لفظوں میں کہا ہوا ہے کہ میں ہبا اور وہ جو بڑی ہے ہمنا اور جو اس سے بڑا پیار کرتا تھا, لیکن عنایا فاطمہ جس طرح یہ چھوٹی ہے گھر میں تو اس سے میں بہت زیادہ پیار کرتا ہوں اور وہ بھی میرے ساتھ پیار کرتی ہے. تو صبح میں دیکھ رہی تھی جہاں سامان سیٹ کیا جا رہا ہے اس کا آسیہ کر, وہ اپنے برآمدے میں سوئے اور بتا رہی ہے کہ پھر کہہ رہی ہے سیل میں سوئے ہیں تو یہاں بچے گر رہے تھے, چار پہیاں نہیں رکھی جاتی, جہاں وہ بیٹھ کے وہ چولہے پہ چائے بنا رہی اور ساتھ کہہ رہی ہے آج کہ میں بڑی خوش ہاں. تو ظاہر ہے جی کوئی ایک کمرہ بنا لے تو بڑا خوش ہوتا ہے, یہاں تو ماشاءاللہ پورا گھر بن رہا ہے. ابھی تو بڑا سمجھے کام پڑا ہوا, جس طرح وہ بتا رہے ہیں کہ ابھی تھوڑی بہت صفائی ستھرائی کریں گے, پھر یہ گرائی توڑیں گے, پھر یہ گیٹ لگے گا. پھر وہ جہاں بتا رہی ہے جب میری مطلب جب میری شادی ہوئی تھی, میرا کی شادی ہوئی تھی, اس کے بعد یہ دونوں جو بچیاں ہیں, یہ چھوٹی بچی کی تو بعد کی بات ہے, تو بڑی جو بچیاں وہ پھپھو جی کے ساتھ سوتی تھی اور یہ چھوٹے بچے میرے پاس ہوتے تھے. تو جب ہونا تو پھر میں نے اتنا ڈرنا کہ میں مجھے نیند نہ آنی, اگر میں سو گئی تو میرے بچوں کو کوئی نہ اٹھا کے لے جائے. حالانکہ یہ شروع سے اسی جنگل میں رہتے ہیں, اب تو کافی زیادہ ان کا ہو گیا. شروع میں دیکھا جائے تو کوئی اتنا نہیں تھا. تو بتا رہی ہے بات کہ میں جب اس کی شادی ہوئی تو تھریشر لگی تو پھپھو نے کہا میں باہر سے ہو کے آتی, تم چائے رکھو. تو میں نے پتیلی چائے کے اوپر چڑھائی اور پھپھو کے پیچھے بھاگ گئی کہ مجھے گھر سے اتنا ڈر لگتا تھا. تو ظاہر ہے جی ہر بندے کی اپنی زندگی کے واقعات ہیں, وہ جس طرح رہتے ہیں وہ ایک محلے سے آئی ہوگی اور یہ لوگ پھر جس طرح رہتے ہیں. تو میرا تو دیکھ لینا ماشاءاللہ اس گھر میں بھی رہ کے گئی ہے, سب سے چھوٹی تھی, ادھر بھی دیکھ لے وہ اپنے گھر میں اکیلی علی بھی جہاں بھی جائے وہ اکیلی آرام سے رہتی ہے. بندے کو عادت ہو جاتی ہے اپنے گھر کی. دیکھ لیں ساس اور نند وہ سب سے بڑی بات ہے, ان کو دیکھ لیں. وہ دو اکیلی عورتیں ہیں اور بزرگ ہیں, اور وہ دیکھ لیں وہ اکیلی کہاں دور گھر ہے. یہ تو پھر قریب قریب ہے, لیکن وہ جو گھر ہے ان کا کتنی دور ہے. ان کا تو یہ پھر بھی ساتھ گھر ہے. تو پھر سارا جس نے پرانے کمرے میں سامان سیٹ کیا, تو پھر ہم لوگ سوچ رہے تھے کہ اتنا بڑا گھر بنا کے تو یہ سامان پرانے گھر میں سیٹ کرے. پھر میں نے کہا اچھا اب یہ کریں گے سارا گھر بنا کے پورا تیار کروا کے نا, رگڑائیاں شگڑائیاں کر کے, تو جب دروازے دروازے لگیں گے نا تو پھر شاید یہ پورا سیٹ کریں گے. ایسی بات ہے نا, کیونکہ ابھی تو ان کا جو گراج توڑنا ہے, پھر اس کے بعد وہ بیٹھک انہوں نے تیار کرنی, وہ واش روم تیار کرنا, پھر کہیں جا کے سین بنے گا, پھر دروازے لگیں گے, پھر سارا کام ہونا ہے. تو ابھی تو کافی لمبا چوڑا کام پڑا. یہ کہتے ہیں عید کے بعد, میں کہتی ہوں یہ عید سے بھی زیادہ ہی پیچھے چلا جائے گا, کیونکہ عید میں اب تقریباً میں کل 11ویں بتا رہے تھے, کیونکہ ہمارا دودھ والا دودھ نہیں دینے آیا, تو اس نے کہا جی 11ویں شریف تھی اس لیے آج دودھ نہیں لے کے آیا. تو مطلب سمجھے پورا مہینہ رہ گیا, کیونکہ 2 مہینے 10 دن کے بعد عید آتی ہے, بڑی جو عید اللہ تعالیٰ سب پہ رحمتوں کے دروازے کھلے. اچھا پر یہ ماما بات آپ جو کر رہی تھی کہ یہ خود کیوں نہیں جانور لے کے پالتے, انہوں نے تو خود جانور رکھے ہوئے ہیں. ہاں پیاز کہہ رہے تھے کل ہم لوگ چیزیں لینے کے لیے گئے تھے, ایڈا سونا جانور پسند آیا تھے. میں کیا ہمیں پوچھنا تو انہیں نہ مل جائے گا. تو پھر میں یہی سوچ رہی تھی, میں نے کہا انہوں نے اتنے جانور رکھے ہوئے ہیں, تو اب یہ انہوں نے خود کیوں نہیں پال رہے. اچھا اب سوچیں یہ دیکھیں, اب یہ کہہ رہے ہیں کہ جی اسی پہلے کٹھے سے تھے, ایک بکرا کرتے تھے. کیوں آپ کیوں ایک بکرا کرتے تھے؟ عباس کا اپنا کاروبار, اپنی زمینیں, اپنا گھر, کھانا پینا. فیاض اور ان کی امی جان, ہاں فیاض اور ان کے امی ابو کا الگ بنتا تھا, اور یہ آسیہ لوگ الگ ہے. شروع سے کوئی مطلب ماڑے تو نہیں ہے کہ ہم جیسے شہروں میں رہنے والے لوگ جو بھی ہے کوشش کرتے ہیں کہ چل بندہ بکرا نہ صحیح تو حصہ بندہ ڈالنے کوشش کرے. کیونکہ میں نے خود جب اپنی آنکھوں سے پڑھا, میں اپنی بیٹی کے میرے کو نہ ملنے میں جا رہی تھی, ویسے بھی پتہ تھا کہ بھی آپ کی استطاعت ہے تو کم سے کم حصہ ضرور ڈالیں. تو وہاں نا بہت قربانی کے دن تھے, اور بہت بڑا لکھا ہوا تھا کہ نا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان مبارک کہ میری امت میں اگر استطاعت رکھتا ہے اور وہ قربانی نہیں کرتا تو ان کو عید گاہوں سے نکال دیا جائے. مطلب اتنا بڑا اس کا ہے کہ اس کو قربانی میں آپ کو حصہ ضرور ڈالنا چاہیے. بکرا جو بھی ہے, تو آپ تو ٹھیک ٹھاک ہے, صاحب استطاعت ہیں, امیر ترین لوگ ہیں, یہ تو نہیں. اب دیکھ لینا ماشاءاللہ اب کریں گے نا, پہلے یہ رہ رہے تھے تو ایک بکرا تو نہیں پھر بھی بنتا تھا نا. اب دیکھ لیں کہ اب ماشاءاللہ پیسہ اکٹھا کیا ہوا تو نکالا ہے نا. تو میں نے بڑے یوٹیوبر دیکھے, وہ کہتے جی ہم نے پہلی بار ہم قربانی کر رہے ہیں, لاکھوں روپیہ کما کے پہلی بار قربانی کر رہے ہیں. تو یہ بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے شرف ہوتا ہے انسان کو ہو
اور وہ اللہ تعالیٰ کے راستے پہ خرچ نہ کرے. یہ ہے کہ جو ہو اور دکھے نہ. تو جی ملتا ہے نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا ڈیر کیا رکھے.